अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग JNK। आप सभी का बहुत बहुत इस्तकबाल और खैर मकदम। गुड मॉर्निंग JNK प्रोग्राम के एक नए शुमारे में। आज हफ्ते का दिन है सैटरडे, जून के महीने की आज 8 तारीख है और 1445 हिजरी के जिलहिज्जा की आज पहली तारीख है। माह जिलहिज्जा का कल शाम को हमारे यहाँ चांद देखा गया। जिलहिज्जा की आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। और कल से ही इतलात मौसूल हुई इस हवाले से बड़े पोस्ट सोशल मीडिया पर वायरल हुए कि ईद उल अज़हा जो है जून की 17 तारीख को मनाई जाएगी हमारे यहाँ। तो ईद की भी आपको पेशगी मुबारकबाद दे देंगे। हालांकि इन दिनों ईद के हवाले से बड़े पैगामात आप मौसूल करेंगे, बड़े पैगामात आप अपने अपनों तक पहुँचाते रहेंगे। और ईद हकीकी मानों में तभी ईद लगती है जब सब खुशहाल हों, जब सब मिलजुल के ईद मनाएं। तो परवरदिगार से हम ये दुआ करते हैं कि ये जो आने वाला त्यौहार है, आने वाला बड़ा दिन है, हर एक के लिए खुशी का दिन साबित हो और हम एक दूसरे के साथ मिलजुल कर मिल बैठ कर ईद मनाएं, खुशियां बांटें। और जनाब मौसम के हवाले से अगर इतने अच्छे मौसम में बात न करें तो मुझे लगता है बात अधूरी रह जाएगी। हालांकि जब हम देखते हैं मुल्क के दूसरे हिस्सों में बहुत ज़्यादा गर्मियां पड़ रही हैं, हमारे यहाँ पिछले एक दिनों से मौसम जो है काफ़ी बेहतर हुआ है और महकमे मौसमियात का ये कहना है ताहम कि इस महीने की 10 तारीख से गर्मी की एक और लहर का आगाज़ हो जाएगा। आपने इस हवाले से भी सोशल मीडिया पर कल बड़े पोस्ट पढ़े होंगे कि जून के महीने में भी हमारे यहाँ जो बालाई इलाके हैं बर्फ़बारी होती है। कल कई बालाई इलाकों में, पहाड़ी इलाकों में बर्फ़बारी हुई और मैदानी इलाकों में बारिशें हुईं, जिससे खासकर शबाना दर्ज हरारत में खासी कमी रोनमा हुई है। आज के शुमारे में भी दो मेज़बान आपकी खिदमत में रहेंगे। मैं अजहर हाजनी हूँ और मेरे हमरा हैं हुमैरा शफी। अस्सलाम वालेकुम। आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हुमैरा बिल्कुल ठीक, अल्लाह का करम। जी, आप बिल्कुल बजा फरमा रहे थे। आजकल काफ़ी ठंड पड़ी हुई है यहाँ कश्मीर की अगर बात करें, और कश्मीर से बाहर बाकी स्टेट्स में काफ़ी गर्मी है। इसी वजह से काफ़ी लोग यहाँ का रुख कर रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं इस मौसम Exactly, जब आपने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि काफ़ी ठंड पड़ रही है, हालांकि कुछ लोग शायद ये समझेंगे कि उतनी ज़्यादा ठंड भी नहीं पड़ रही है, लेकिन हुमैरा का दरअसल मतलब ये है कि जब हम दिल्ली की बात करते हैं या गुजरात की बात करते हैं, दूसरे ऐसे शहरों और रियासतों की बात करते हैं कि जहां पर 45 या 50 डिग्री दर्जे हरारत भी इस मौसम में जो है लोगों को सहना पड़ रहा है, ऐसे में जब हम हमारे यहाँ की बात करते हैं 15 या 20 डिग्री दर्जे हरारत, तो इसे हम कम ही कह सकते हैं, बल्कि हम काफ़ी भी कह सकते हैं कि काफ़ी ठंड है। जी बिल्कुल। और मैंने इनफैक्ट कल देखा, मैं थोड़ा बाहर तक घूमने के लिए गई थी, मैंने काफी सारे टूरिस्ट्स को स्वेटर्स लगाते हुए देखा, जो कि इनक्रेडिबल है। खाली कश्मीर में ही ऐसा देखने को मिल सकता है, वो भी जून के महीने में। बिल्कुल सही। और सयाहों की एक बड़ी तादाद कश्मीर की सैर के लिए आई हुई है और हकीकी मानूं में पिछले चंद दिनों से जिस किस्म का मौसम बना हुआ है वो सही मानों में समझते होंगे कि जिस तरह कहा गया है कि कश्मीर जो है जन्नत नुमा खिता है, हकीकी मानों में स्वर्ग ही है, हकीकी मानों में जन्नत जैसा ही है कि इस मौसम में जून के महीने में भी लोगों को स्वेटर पहनना पड़ती है। आप गाड़ी में बैठते हैं तो कभी कभार आपको हीटर भी चलाना पड़ता है, तो इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। बिल्कुल सही। वेल नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद आप सभी का आपके अपने मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK में। उम्मीद यही करते हैं कि आप सभी खुशहाल होंगे। नाज़रीन, आप जानते हैं प्रोग्राम के आगाज़ में हम आप तक अहम इतलात पहुंचाते हैं। सबसे पहले बताना चाहेंगे आज दिन के हवाले से, आज दुनिया भर में वर्ल्ड ओशंस डे मनाया जा रहा है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम अर्थ प्लैनेट पर रहते हैं जिसमें करीब करीब 70% जो पानी है वो मौजूद है। इसकी वजह से हमारी प्लैनेट को ब्लू प्लैनेट भी कहा जाता है। नाज़रीन, बताना चाहेंगे कि यूनाइटेड नेशंस ने सबसे पहले 2008 में ये फैसला ले लिया कि हमें हर साल 8 जून को ये दिन सेलिब्रेट करना चाहिए, ताकि हम लोगों को अवेयर कर सकें कि ओशंस को कंजर्व करना कितना ज़रूरी है हमारे आने वाले मुस्तकबिल के लिए। और नाज़रीन, एक रिपोर्ट के मुताबिक हर साल 11 बिलियन टन्स ऑफ जो प्लास्टिक है वो
pollute کرتا ہے ہمارے سارے اوشنز کو. I think this is a cause of concern, Azhar. Undoubtedly. اور اس حوالے سے مجھے بڑا اچھا لگا جب آپ نے کہا کہ آج ورلڈ اوشین ڈے منایا جا رہا ہے. حالانکہ ایمان مجھے نہیں معلوم تھا، لیکن آج میں بلو پہن کے آیا ہوں تو کہیں نہ کہیں اس کے ساتھ ریلیٹ یہ کلر کرتا ہے. لیکن یہ دریاؤں کا یا آبی ذخائر کا یا فار دیٹ میٹر سمندر کا یا سمندروں کا جو پانی ہے، اسے آلودہ کرنے میں ہم کوئی کسر باقی نہیں چھوڑتے ہیں. حالانکہ ہم سب پانی کی اہمیت جانتے ہیں، صاف ستھرے پانی کی اہمیت جانتے ہیں، اور پانی کے بغیر زندگی کا گزارا کرنا ناممکن ہے. لیکن اس کے باوجود ہم اپنے آبی ذخائر کو، آبی وسائل کو آلودہ کرنے میں کوئی کمی باقی نہیں چھوڑتے ہیں. تو یہ ایک میٹر آف کنسرن ہے، اور ہم امید رکھیں گے کہ جب ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کر، اپنے باورچی خانے میں یا اپنے ڈرائنگ رومز میں بیٹھ کے مختلف موضوعات کے حوالے سے اپنے بچوں کے ساتھ بات کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ ان کی صحیح تربیت ہو، تو ان اہم موضوعات کی طرف بھی ان کی توجہ مبذول کریں. انہیں بتائیں کہ پانی کو صاف ستھرا رکھنا کتنا ضروری ہے، اور اس حوالے سے کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے. پروگرام کے آغاز سے اس موسم متعلق بالکل اس کے ساتھ ساتھ اظہر آج نیشنل بیسٹ فرینڈز ڈے بھی منایا جا رہا ہے. آپ کو بہت بہت مبارکباد، اور ناظرین آپ کو بھی بہت بہت مبارکباد. شکریہ. ایک اچھے دوست کا زندگی میں ایک بڑا اہم رول ہوتا ہے، اور اگر آپ وہ خوش نصیب ہیں، ان خوش نصیبوں میں آپ بھی ہیں جن کے اچھے دوست ہیں، یا جن کا کوئی اچھا دوست ہے، اس کی قدر کریں، قدر کرنا سیکھیں، قدردان بنیں، اور اس کا ہمیشہ خیال رکھیں. اور لڑائی جھگڑے یا ناراضگیاں وہیں ہوتی ہیں جہاں ایکسپیکٹیشنز ہوں. تو کوشش کریں کہ ایک دوسرے کی ایکسپیکٹیشنز پر کھرے اتریں، اور یہ جو دوستی کا سلسلہ ہے، پیار محبت بانٹنے کا سلسلہ ہے، یہ قائم دائم رکھیں. جی بالکل ناظرین، آپ تک فٹافٹ سے ہم اپڈیٹس پہلے پہنچاتے ہیں. سب سے پہلے بتانا چاہیں گے آج سری نگر کا موسم کیسا رہے گا. جی جناب، آج موسم خوشگوار ہی رہے گا. وہی اگر ہم درجہ حرارت کی بات کریں تو زیادہ سے زیادہ 27، کم سے کم 12 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. جموں میں زیادہ سے زیادہ 42 اور کم سے کم 25 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. وہی شہراؤں کے حوالے سے بتاتے چلے، آج نیشنل ہائی وے 44 پر چھوٹی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت دی گئی ہے، اور مغل روڈ پر بھی سیم سین رہے گا، چھوٹی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت دی گئی ہے. مزید اطلاعات کے لیے ناظرین دیے گئے نمبرات جو کہ آپ کے ٹیلی ویژن سکرینز پر ابھی دستیاب ہیں، ان سے بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں. تو جناب چلے سنتے ہیں ہم اعجاز راہ کی خوبصورت آواز میں یہ نغمہ. اس کے بعد آپ کی ملاقات کرائیں گے آج کے مہمان کے ساتھ. جب نیترا کونو چھپس انسان قبر یاد تھا، کونو چھپس انسان قبر یاد تھا. کمن صورتن میں اندر موت ساواں، کمن صورتن میں اندر موت ساواں، کونو چھپس انسان قبر یاد تھا. نلک چاروزا جب نیترا کونو چھپس انسان قبر یاد تھا. گژھُن اَتھہا چھُنیاک چھُنٕے چھُ گژھُن اَتھہا کونو چھُکھ سُہ اِنسان قبر یاد تھاوان کونو چھُکھ سُہ اِنسان قبر یاد تھاوان کمن صورتن وِچ اندر موت ساواں کونو چھُکھ سُہ اِنسان قبر یاد تھاوان نہ لفظا روزاں جب نیراں
چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان پنن راو راو یہ زٲنِتھ تہِ چھُکھ پنن راو راو کوٚنو چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان کوٚنو چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان کمن صوٗرتن مِلہِ اندر موت ساوان کوٚنو چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان نہ لۄکچا روزان جوانی راوان کوٚنو چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان تماشی کنیوک چھو محل کھان بناوان تماشی کنیوک چھو محل کھان بناوان کوٚنو چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان کوٚنو چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان کمن صوٗرتن مِلہِ اندر موت ساوان کوٚنو چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان نہ لۄکچا روزان جوانی راوان کوٚنو چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان دنیا داری یُسٕے آو واپس سُدراون وورٕے کٔمِس پوٗج ساگر یہِ دُنیا داری یُسٕے آو واپس سُدراون وورٕے پوٚژھا پرٛٮ۪تھ اکھا ییٚتہِ چھُ راتھا گُزاران پوٚژھا پرٛٮ۪تھ اکھا ییٚتہِ چھُ راتھا گُزاران کوٚنو چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان کوٚنو چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان کمن صوٗرتن مِلہِ اندر موت ساوان کوٚنو چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان نہ لۄکچا روزان جوانی راوان کوٚنو چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان کوٚنو چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان کوٚنو چھُکھ ژٕ اِنسان قبر یاد تھاوان وچھن والے ہند بیک لٹ استقبال تو سڑا سڑا خیر مقدم یت پٹ تھی ٹی وی یس پہ مدعے گنڈت آسان تو یل کھانا ڈل تہس خدمت پیش کران
بات کس صورتس مز بغور وچان بغور بوزان تتھے پہ سنس سٹوڈیوس مز آسان مانیٹر اس تک پہ برابر تہندی پہ انجوائے کران. خیر اس رکو ایک لۄکٹہِ وقفہٕ باپت وقفہٕ پہ واپس یمو أزکِس مہمانس سۭتۍ کرو ملاقات. روٗزِو وٕچھان گڈ مارننگ J&K. کشمیر ایک نام، ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں، جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بنا. وچھن والے ہند بیک لٹ استقبال. گڈ مارننگ J&K یس تُہۍ ٹی وی علاوہ موبائل فونس پٮ۪ٹھ تہِ چھُو ہٮ۪کان وٕچھِتھ. اگر تۄہہِ وُنِس تام تہِ سٲنۍ یوٗٹیوٗب چینل سبسکرایب چھو نہٕ کٔرمٕژ کینٛہہ تُہۍ گٔژھِو پنٛنِس موبایل فونس موبایل فونچہِ ایپ منٛز یوٗٹیوٗبس منٛز کٔرِو سٔرٕچ DD کٲشِر. یہِ چھِ سٲنۍ آفِشل یوٗٹیوٗب چینل تہٕ اتھ آفِشل یوٗٹیوٗب چینلہِ پٮ۪ٹھ ہیٚکِو تُہۍ سٲنۍ پروگرام وٕچھِتھ پنٛنہِ منہٕ مُطٲبِق ییٚمہِ ساتہٕ تہِ تۄہہِ وق آسہِ. تُہۍ کٔرۍزیو مگر ضروٗر سٲنۍ یوٗٹیوٗب چینل سبسکرایب تہٕ اتھ چھُ سُہ گھنٹی ہُنٛد آیکن تہِ آسان، بیلہِ ہُنٛد آیکن تہِ آسان، سُہ تہِ تھٲیزیو دبٲیِتھ. اب جانتے ہیں کہ اس پروگرام کی جو خوبی ہے اور خصوصیت ہے، بلکہ خصوصیات ہے، ان میں ایک بڑی خوبی اور خصوصیت یہ ہے کہ ہم الگ الگ دنوں کے موقع پر الگ الگ مہمانان کو مدعو کرتے ہیں اپنے اسٹوڈیوز میں اور مختلف موضوعات کے حوالے سے بات ہوتی ہے. اور جو ہمارے مہمانان ہیں ان کی اپنی ذاتی زندگی، ان کے تجربات اور مشاہدات سے بہت کچھ سیکھنے کا ملتا ہے ہم سب کو. صحت کے حوالے سے بات کرنا آج کل کے دور کی ایک اہم ضرورت ہو گئی ہے، کیونکہ جس قسم کا ہمارا کھان پان ہے، اٹھنا بیٹھنا ہے، لائف سٹائل میں کافی تبدیلیاں رونما ہوئی ہیں. اس وجہ سے اپنے صحت کے حوالے سے کانشیس رہنا بے حد ضروری ہے. آج ہم ایک مخصوص شعبے کے حوالے سے بات کریں گے. جب ہم طب کی بات کرتے ہیں، علاج معالجے کی بات کرتے ہیں، آج جس معالج کو ہم نے مدعو کیا ہے یہ اپنے شعبے اور پیشے کے حوالے سے مشہور و معروف ہیں، لیکن ان کی اپنی زندگی جو ہے کافی انسپائرنگ ہے. انہوں نے کس طرح شروعات کی، کس ماحول میں پڑھائی لکھائی ان کی ہوئی اور اس کے بعد اس پیشے کا انتخاب کرنا وہ اپنے آپ میں ایک بڑا انسپائرنگ معاملہ ہے. ہم آج کے مہمان سے آپ کو ملاقات کراتے ہیں. ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر سعید سجاد نذیر صاحب. آپ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہیں یورولوجی اینڈ رینل ٹرانسپلانٹ گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر میں. آپ کا بہت بہت استقبال ڈاکٹر صاحب. ویلکم سر. ویلکم. بہت شکریہ. چلیے آپ نے ہمارا استقبال کیا تو ہمیں خوشی ہوئی. جی بہت شکریہ. کیسا محسوس ہو رہا ہے ہمارے اسٹوڈیوز میں اس لائیو پروگرام میں شمولیت کرتے ہوئے؟ ڈیفینیٹلی اچھا لگ رہا ہے. میں آپ سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ آئی ایم ویری ہیپی. ایک شکریہ آپ نے میرے کو ایک موقع دے دیا. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. کسی کو آپ اپنے گھر بہت جلدی بلائیں مارننگ میں، پھر جلدی پہنچ جانا بھی اپنے آپ میں ایک بڑا چیلنج ہوتا ہے اور اس چیلنج کو ایکسیپٹ کرنا ایک بڑی بات ہوتی ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ. جی ڈاکٹر صاحب ہم چاہیں گے آپ سے ضرور کہ جس مخصوص شعبے کے آپ ماہر ہیں اس پر ہم بات کریں، مگر پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ اِنسان سٕنٛزِ زندگی منٛز چھِ کینٛہہ اتار چڑاو آسان، کینٛہہ تِژھ دٔلیٖل آسان یِمن دٔلیٖلن منٛز پوشیٖدٕ اکھ ہٮ۪مت چھِ آسان باقین لوٗکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ، اکھ انسپریشن چھِ آسان باقین لوٗکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ. اَسہِ ؤنۍتو پانس متعلق ڈاکٹر صٲب زِ تُہنٛز شروعات کتھ ماحولس منٛز گٔے، کتہِ گٔے تُہنٛد پرُن لیکھُن تہٕ پتہٕ تمہِ پتہٕ میڈِسنُک یہِ شعبہٕ اختیار کرُن، یہِ کِتھ پٲٹھۍ سپُد یہِ سورُے؟ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ یِتھَے کٔنۍ فٔسٹ مےٚ چھِ سکوٗلِنٛگ کٔرمٕژ بِسو سکوٗل یَتھ وَنان چھِ جیمٕز ٹنڈل بِسو سکوٗل. تَتہِ پٮ۪ٹھَے فرٛام بِگنِنٛگ نرسری ٹُو 10th تام. اچھا. تَتھ منٛز اوس ایڈوانٹیج تَتھ سکوٗلَس منٛز ٲسۍ تِم ٲسۍ وَنان اِن آل تھِنٛگس بی مین، یعنی کہ ہر چیٖز میں ماہر ہونا چاہیے. پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزُک پرٛٮ۪تھ ایکسپوجر. کُنہِ یعنی کہ پَنٕنۍ کٲم کَرٕنۍ، پَنٕنۍ صفٲیی کَرٕنۍ، پَنٕنِس پانَس واتُن، پَرُن لیکھُن، ہر کُنہِ چیٖزَس منٛز ریسپانسبلٹی اکھ اَصٕل چیٖز بَنُن. تَتھ بیسِکلی تَمے پٮ۪ٹھ مِلیو سورُے گۄڈٕ پٮ۪ٹھٕے ایکسپوجر گۄڈٕ پٮ۪ٹھٕے کِتھ کٔنۍ کیٛاہ گژھان چھِ. أسۍ ٲسۍ گژھان فار ایگزامپل گژھان کیمپس گژھان اَسہِ، تَتہِ ٲسۍ گژھان سُہ صفٲیی کران اَسہِ. اَسہِ اوس پرنسپل تِمن دۄہن جے ایم رئی سر، سُہ اوس وٕچھان ٹِپِکل ایکسپیرینس اوس، سُہ اوس نہٕ وٕچھان کُنہِ جایہِ صفٲیی کینٛہہ، سُہ اوس گژھان کارنرس منٛز وٕچھان اَتہِ ما چھِ سیٚس ما. لنچ بریکس وٕچھان بۄنہٕ کَنۍ تَتھ سایڈس پٮ۪ٹھ یہِ چھا کلیٖن کِنہٕ نہ، تَتھ ٲسۍ میلان مارکس. بیٚیہِ ٲسۍ تَتھ اوس آسان اَسہِ ٲسۍ تِمن اوس آسان پور فنڈ میٖنٕز کہِ أسۍ ٲسۍ آسان تَتہِ غریٖبن خٲطرٕ کران جمع. وہ ایک اچھا رہتا تھا اس میں. تَتھ ٲسۍ تِم کران ہر کٲنٛسہِ نا تیُتھ ایکسایٹ کران اَسہِ تِم کہِ کمپِٹشن تھاوان تَتھ کُس کرِ زیادٕ زیادٕ کنٹربیوٗٹ. تَتھ ٲسۍ دِوان ہاں آج یہ ہفتے میں یہ والا ہاؤس
इन्होंने जीत लिया। अच्छा। तो उससे जो पॉकेट मनी हमारी थी तो हम उस गरीबों के लिए भी रखते थे। तो माशाल्लाह। पहले से ही पता था कि हर किसी के लिए हेल्प करना चाहिए। जी जी जी। दुनिया में अगर कुछ भी करना हो बट यू शुड हेल्प योर ओन पीपल आल्सो। जो कमजोर Exactly. तबका जात है कमजोर वो तबका है। आपकी मदद के मुस्तहिक हैं तो उनकी जी। मदद करना जरूरी। मगर ये वो है डॉक्टर साहब कह जे तुह कत इलाकस मज ٲسِو तमि सात रोजान तो आज कत छो रोजान? स्टार्ट बस शहीदगंज रोजान। अच्छा। शहीदगंज इट वाज वेरी क्लोज टू जी, जी। द पकान पकान गसन वता। Then after that in 1980 then we shifted to Sadnagar colony, अच्छा, housing colony, अच्छा, Rawalparas अच्छा, colony. सर उसके बाद जी। वहीं रहे। ओके, ठीक। ये भी बताइएगा कि क्या आप बचपन से ही डॉक्टर बनना चाहते हैं? नहीं, मैं बताता हूँ मेरे का पहले से ही शौक ज्यादा था, खेलने में था बहुत था। अच्छा। बहुत ज्यादा कि जिन्नस में कह गो गरस मज क्या तो मैं कत बन यूनिवर्सिटी आसान क्योंकि मे मातामाल नवा बाजार अच्छा, ठीक। यम गसान बेमार क्या गसान वातान तम हेडबुन अचान तक सारी वन हे त्रे जाए डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब अपने सही। सह गो जबरदस्त में ना इज्जत तमिस गसान कि दिमाग क्या तो आई मेड माई पॉइंट कि नसा मैं डॉक्टर बन। अच्छा। एंड बिलीव मी द डे आई गॉट द सीट, पहले दिन मेरा मेडिकल कॉलेज को मैं वहीं से आया अपन लेके और मैंने देखा वहां उन्होंने जब सल्यूट किया तो अच्छा लगा कि ये है। सो दैट वाज द पैशन। माशाल्लाह। सो इंसान को हमेशा अगर कुछ भी बनने के लिए कुछ भी करना चाहिए, 3 थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। एक तो पैशन होना चाहिए उस काम के लिए जो आप करना चाहते हैं। जी। सेकंड इज हार्ड वर्क आपको कहीं नहीं जाता। ये 2 चीजें सबसे ज्यादा करते हैं। तीसरा आपका लक है, थोड़ा सा लक थोड़ा सा करता है, लेकिन बट दीज 2 पैशन एंड हार्ड वर्क अगर आपने किया तो आप दुनिया में कहीं भी कुछ भी पहुंच कर सकते हैं। बिल्कुल। बहुत अहम बात कही आपने। जी सर। जी, और इसमें एक अहम बात जो मेरे जहन में उभरी वो डॉक्टर साहब ये कि आपने इस तरह कहा कि बहुत ज़्यादा पैशन था इस काम को लेकर, जुनून की हद तक आप चाहते इस काम को अगर हैं तो जाहिर सी बात है वो मकसद वो मंजिल आपको हासिल हो जाएगी। मगर हकीकत ये भी है मानो टुट पजर, हकीकत ये भी है कि आजकल के दौर में फोर्सफुली भी हम अपने बच्चों के हवाले से चाहते हैं कि डॉक्टर बने, इंजीनियर बने या कुछ और बने, चले बिजनेसमैन बने या कुछ और बने। मगर ऐसे पेशे जिन पेशों के साथ वाबस्ता इंसान की ज़िंदगी है, ऐसे पेशों में फोर्सफुली अपने बच्चों को ऐसे पेशों के साथ मुंसलिक कराना या इंश्योर करना कि कुछ भी हो जाए, डोनेशंस देनी पड़ी, मुझे इसको डॉक्टर ही बनाना। नहीं, इसमें 2-3 चीजें हैं जी। इसमें क्लियर करना चाहिए कि मैं भी एक पेरेंट हूँ। जी। तो इसमें पहले फॉर एग्जांपल जैसे मैं हूँ, मेरा पैशन है इसमें मेडिसिन में, मेरा पैशन पहले से ही था कि मैं करूँ। तो मेरे जो सोचने का जरिया है तरीका है सा मे कोर के मेन तो गोस बचे मगर अगर आपने टाइम अपने बच्चे के साथ नहीं दिया, आपने उसको नहीं दिखाया कि इसमें कितना पैशन है, कि ये आपको दिखाना भी है ना कि आपने कैसे करते हो। सही है। अगर इसमें आप गए हैं कि इसमें मेहनत बहुत है, इसमें एक चीज है पेरेंट को बच्चे के लिए गाइड बनना है। एग्जैक्टली, उनको दिखाना है, देखो जी भाई आपका अगर मैं ऐसा हूँ, ये एक पेरेंट के हर किसी को होता है कि जैसे मैं हूँ मेरा बच्चा सब कुछ बल्कि उससे कदम आगे ही ज्यादा। हाँ, तो उसमें क्या होता है, इसी से क्या प्रॉब्लम कस्टमर पति है बन कर। अब जब बच्चे को तरबियत ही आपने दी, आपने उसको दिखाया भी नहीं कि इसमें कितना फायदा है, इसमें ऐसे ये कर सकते हो, तो आपको जो फायदा ही नहीं है तो वो दूसरी लाइन में जाता है, उसमें इंटरेस्ट ही नहीं होगा। 5 मोबाइल आज कंप्यूटर से बाकी स्विच गोटे पे लगाता ये कि तुम सूर्य पाता या डिजाइनिंग में फैशन किसी सिंगिंग में, तो वो उसी में जाता है ज्यादा, उसको वही लगता है कि इज पैशन। अगर उसका पैशन है तो उसको वहीं जाना चाहिए। अगर आपको बच्चों में थोड़ा सा करना चाहिए कि पैशन क्रिएट करना चाहिए कि क्या चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मेरे घर में मेरे बच्चे भी थे तो अभी मेरा बेटा था, उसको मैंने बोला कि भाई आपको जो मर्जी वो कर लो, लेकिन एक चीज है, अगर आप डॉक्टर बनते हो, कि मेरी मिसेस भी डॉक्टर है, तो घर में तो हम हेल्प कर सकते हैं आपको। सही बात। हमारे में आपको थोड़ा सा रहेगा, ये फायदा आपको जरूर मिलेगा, ये गाइड होगा। अब बाकी अगर जाना चाहते हो आप जाओ किसी में भी, लेकिन वी विल नॉट बी एबल टू हेल्प यू एट द टाइम, वो आपको खुद करना है। मेहनत अपने हिस्से की खुद ही करनी है, वो पेरेंट्स नहीं कर पाएंगे। 3-4 दिन वो भी सोचने लगा, क्या कहा, उसने कहा नहीं मैं डॉक्टरी बनना चाहता हूँ। क्योंकि उसने तो फोर्स किसी को नहीं करना चाहिए, लेकिन एक चीज है, अगर आप बच्चे को यही चीज करने के लिए कुछ करना है, यू हैव टू क्रिएट ए पैशन इन हिम कि देखो जी अगर मैं ऐसे करता हूँ, कैसे करता हूँ, इसमें क्या क्या है, जब उसका सेल्फ इंटरेस्ट भी होना चाहिए, सेल्फ इंटरेस्ट बिल्कुल। वरना हम क्या करते हैं, कुछ नहीं, जो हम अपना कुछ करते हैं जैसे भी हम करते हैं, तो बच्चों को बोलते हैं ना ये है कारण तो आज मकलूब जमाना। सही जब तक आप जनरल नहीं किसी में कुछ करोगे तब तक नहीं। सर ये भी बताइएगा MBBS कहाँ से आपने किया और जो मजीद तालीम कहाँ से हासिल? ये बिल्कुल ऐसी चीजें हैं जो आप
पहले से एक गोल बनाया था जो है कि फॉर एग्जाम्पल अपनी देखने में आई एम जस्ट उतना एक पड़ाव को लड़का नहीं था, अच्छा। एक एवरेज स्टूडेंट था। जी तो एवरेज स्टूडेंट लेकिन पता होनी चाहिए अपने की कितनी काबिलियत आप में है, एग्जैक्टली कैसे आप आगे चल सकते हो। कंपटीशन का जमाना है सही आजकल, बात तो है। इतनी सीट्स हमारे टाइम तो कुछ भी नहीं होता था, वेरी फ्यू सीट्स वाइज दिया। बिल्कुल। कंपटीशन में इतना था कि आपको ऑल इंडिया में जाना कहाँ हो जाते थे पता भी नहीं होता था, जी कि इंटरनेट भी नहीं था, कोई नहीं था, कहाँ कहाँ पोस्ट क्या निकलते हैं, किस साल में निकलते। वैसे शांति मंदन उस वक्त हिंदुस्तान अखबार ओके उसमें निकलता था किस वो एग्जैक्टली हम देखते हैं सितंबर अक्टूबर नवंबर के महीने अच्छा। में अथ मज कत एड देना कत क्या क्या द्राव एडवर्टीजमेंट। बिल्कुल तो वो आजकल तो सारा आपको open फिंगर है, ट्रिप्स पे आपको- सारा कुछ दस्तयाब है। तो उसमें क्या होता है तो प्लान करके कि आपकी कमजोरी कितनी है, आपका जहां पर आपका Strong point. पॉइंट्स है वो कहाँ से, तो उस हिसाब से आपने किया। तो मैंने जो एमबीबीएस लिया आई गॉट इट फ्रॉम जेएमसी श्रीनगर, मिडिल कॉलेज श्रीनगर में 1985 में स्टार्ट हो गया, तो वंडरफुल अब तो 1990 तक। अच्छा। और जीएमसी श्रीनगर से आप पढ़े हैं, जीएमसी श्रीनगर में ही सर्व कर रहे हैं, हाउ इज द फीलिंग? नहीं आपने बताओ इसमें दो चीजें। Yes. सो आई स्टडीड इन जीएमसी श्रीनगर, मिडिल कॉलेज श्रीनगर में गया, फिर जब Okay. मैं निकला इंटर्नशिप किए, हाउस जॉब किया। हाउस जॉब में हमने वहाँ पर के उन दिनों थोड़ा सा टर्माइल था, तो हम सर्जरी में गए, फिर गायनी में गए, फिर पीडियाट्रिक्स में गए, देखा बच्चों में कि मेरे को बच्चा एक आया था इंटर्नशिप में कि आई कुड नॉट सी कि मुझे पता नहीं कि उसको क्या था। अच्छा तो उन्होंने कहा ये तो जरूरी है, इसको क्या पता नहीं कैसे मैं ट्रीट भी नहीं कर सकता हूँ। हाँ सो तो फर्स्ट ऑप्शन मेरा था कि मैं पहला अपना हाउस, उन दिनों हाउस जॉब करते थे, ओके उन दिनों पोस्ट ग्रेजुएशन 2 साल की होती थी, जी, लेकिन जी। आपको हाउस जॉब करना पड़ता sir. था। तो मैंने पहला हाउस जॉब किया पीडियाट्रिक्स में। मैंने कहा नहीं पहले मैं बच्चों का देखता हूँ कैसे करते कैसे, ये एक चीज था जहाँ पर हम बच्चे को पता नहीं चलता कैसे ट्रीट करते, कितना Exactly. डोजेज देना है, कि दवाई की है हाँ। एज के हिसाब से देना, वेट के हिसाब से देना होता है। सही बात है। उचित दवा जिन बाकी बीच हका वही थी ये मैं है कि वही ये एक ना अच्छा, वही वैसे कि क्या- क्या क्या तकलीफ है, सही तो कहा। गोर्निश हाउस जॉब थी मैं को सो पीडियाट्रिक्स अच्छा ठीक पीडियाट्रिक्स टाइम पर मैं सर्जरी में अच्छा। पैशन दैट सर्जरी। ठीक उसके बाद हाउस जॉब के बाद मैं इंस्टीट्यूट चला गया। ओके अच्छा इंस्टीट्यूट में मैंने पहले 1 साल जूनियर रेजिडेंसी की, फिर मैं पोस्ट ग्रेजुएशन 3 साल की। दो इंस्टीट्यूट में मैं ओवरऑल मैंने 15 साल दिए हैं, और जीएमसी में मैंने 20 साल दिए हैं। अच्छा ओह, ओके, सर, चूंकि ओके। आपकी स्पेशलिटी यूरोलॉजी में है, जानना चाहेंगे कि आपके पास कई सारे ऑप्शंस थे, तो आपने इसी का इंतखाब कैसे किया? बेसिकली आपने इसी को क्यों चुना? टू बी फ्रैंक एनफ या आई वाज नॉट इंटरेस्टेड इन न्यूरोलॉजी, अच्छा क्योंकि जब मैं इंस्टीट्यूट में था, इंस्टीट्यूट में एक था वहाँ पर एक पैशन था काम करने का। जी फॉर एग्जाम्पल मेरे जो मेंटर थे प्रोफेसर नजीर अहमद वानी साहब जी और फिर अफजल साहब जो वहाँ पर थे, तो वहाँ जो काम करने का था वो डिफरेंट था, वो नहीं है Okay. आजकल। वहाँ यू हैड टू बी 24/7 इन द हॉस्पिटल, जी उधर पंक्चुअल सुबह 6 बजे आते थे, राउंड करने के लिए आते थे, शाम को 12 बजे निकलते थे। तो बिल्कुल। वहाँ पर क्या था न्यूरोसर्जरी में, हाँ सो आई वाज वेरी मच इंक्लाइंड टू न्यूरोसर्जरी, क्योंकि मेरे Neurosurgery. गाइड भी अफजल साहब थे, प्रोफेसर अफजल वानी साहब थे। जी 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 तो आई यूज्ड टू, मुझे कहा मुझे न्यूरोसर्जरी बनना, क्योंकि उसमें अच्छा। पैशन है ये करने, पेशेंट को करने। तो मेरा डिस्क प्रॉब्लम हो गया, ओहो सो आई गॉट अ डिस्क प्रॉब्लम। तो उसमें थोड़ा सा मैंने कहा नहीं अब ये है, तो उन्होंने कहा उन दिनों सिटी पे था, जब सिटी पे देखा था वहाँ पर हमारे जो कंसल्टेंट थे उसने देखा वो ऐसे करा, मैं इसको कैसे बोलूँ। अच्छा मैंने कहा सर मुझे नहीं, मुझे पता है आई हैव गॉट दिस थिंग, तो इसमें ये भी ठीक है। तो फिर कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट अल्लाह ताला ने किया, अल्हम्दुलिल्लाह पेरेंट्स की दुआ थी, बाकी की दुआ थी, तो वो वही ठीक हो गया। जी जी। तो फिर देखा कि लाइट ब्रांच, न्यूरोसर्जरी इज अ टफ ब्रांच, हाँ हाँ इज अ ब्रांच, वहाँ आप नहीं कुछ कर सकते हो, वहाँ आप कभी भी और 18 तो देखा कि ब्रांच कौन सा छोटा सा है, ओके जिसमें इतना ही नहीं है, जिसमें इतना ही नहीं। तो वहाँ था सर्जिकल जी था, ऑलराइट सर्जिकल जी है, यूरोलॉजी, ये 2 ब्रांच। बट ये 2 ब्रांचेस जबरदस्त है, यानी कि दे आर, इतना कंपटीशन था इन दोनों में Okay. कि इट्स डिफिकल्ट टू गेट एनीथिंग। राइट सर्जिकल जी उन दोनों था, सर्जिकल गैस्ट्रोएंटरोलॉजी वो खाली 2 ही जगह होता था, एम्स में होता था और पीजीआई में होता था, ओके और सीट एक होती थी ओके एक साल में। आज तो दुनिया की सीट से बहुत सारे यूरोलॉजी भी बहुत कम जगह होती थी। तो फिर देखा हमने कि कैसे करना है, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए कहते हैं ना, मैन प्रपोज गॉड डिस्पोजेस। अब Exactly. जो आपकी अपनी चाहत है, जी। अपनी ख्वाहिश है, लेकिन परवरदिगार को जो मंजूर होता है, हालांकि वो इंसान की बेहतरी के लिए ही Exactly. होता है, वही होना होता है और वही होता है। और अब बड़ी बात यह है कि आपको इस वक्त इत्मीनान है, सेटिस्फेक्शन है। हम यूरोलॉजी के शोबे के हवाले से आपसे बहुत सारी बातें करेंगे, और कुछ तकालीफ भी जो हैं उनके हवाले से भी हमारे देखने वाले एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि हम आपसे बात करें, लेकिन फिलहाल रुकेंगे नाजरीन एक छोटे से वक्फे के लिए। देखते रहें गुड मॉर्निंग JNK। कश्मीर, एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में, और हर घर की हर दीवार में
جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ. I have a dedicated relationship manager for personalized banking. آپ جانتے ہو میرا بینک کون ہے؟ مجھے بنا کوئی لانگ پروسیس کے آسانی سے ہوم لون مل گیا. آپ جانتے ہیں میرا بینک کون ہے؟ میں نے بنا بینک وزٹ کیے سیونگز اکاؤنٹ اوپن کر لیا. آپ جانتے ہو میرا بینک کون ہے؟ آپ جانتے ہیں ان سب کا بینک کون ہے؟ SBI. جب ملے گی سالڈ بینک کی سالڈ بیکنگ تب شان سے آگے بڑھے گا انڈیا. کشمیر ایک نام، ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں، جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ. ایک بار پھر سے خیر مقدم کرتے ہیں آپ سبھی کا پروگرام گڈ مارننگ JNK میں. ناظرین آج ہمارے ساتھ پروگرام میں جڑے ہوئے ہیں جناب ڈاکٹر سید سجاد نذیر صاحب ہو از HOD ڈپارٹمنٹ آف یورولوجی اینڈ رینل ٹرانسپلانٹ ایٹ گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر. ان سے اور بھی باتیں کرنی ہے لیکن اس سے پہلے پہنچاتے ہیں آپ تک اخبارات کی سرخیاں. سب سے پہلے پڑھتے ہیں انگریزی روزنامے سے خبر. ایکسپیڈیشسلی کمپلیٹ توی ریور فرنٹ آرٹیفیشل لیک ڈیولپمنٹ پروجیکٹ CS ریویوز پروگریس اچیوڈ. جی میرے پاس اردو اخبار ہے اور جس خبر کی سرخی آپ تک پہنچا رہا ہوں آج کے تمام مقامی اخبارات میں یہ خبر شائع ہوئی ہے. سرخی سنیے گا. نئی حکومت کی تشکیل میں بڑی پیش رفت. نریندر مودی با اتفاق رائے BJP اور NDA کی پارلیمانی پارٹی کے لیڈر منتخب. راجناتھ سنگھ نے کیا نام تجویز. امت شاہ، نتن گڈکری، JP نڈا، چندر بابو نائیڈو، نتیش کمار، ایکناتھن شنڈے اور HD کمار سوامی نے کی تائید. حکومت سازی کا دعویٰ اور کابینہ کے خدوخال پر صلاح مشورہ. وزیر اعظم صدر ہند دروپدی مرمو سے ملاقات. 9 جون شام 6 بجے حلف برداری کی تقریب. جی اگلی سرخی اردو روزنامے سے. لیفٹننٹ گورنر نے میلہ کھیر بھوانی اور عید الاضحیٰ کی تیاریوں کا جائزہ لیا. ضلع ترقیاتی کمشنروں اور پولیس انتظامیہ کے سینئر افسروں نے شرکت کی. اردو اخبار پہلے صفحے پر رقم دراز ہے. سرخی سنیے گا. چیف سیکرٹری نے ڈگری کالجوں کے لیے اراضی کے حصول کا جائزہ لیا. ضلعی انتظامیہ سے ان کے قیام کی پیش رفت میں حائل رکاوٹوں کو دور کرنے کی دی ہدایت. EVM مردہ ہے یا زندہ؟ مودی کا اپوزیشن پر طنز. اپوزیشن نے EVM کو مردہ الزام ٹھہرانے کی کوشش کی تھی. اور ایک سرخی. DGP کا شکایات ازالہ پروگرام دوبارہ بحال. آج جون 8 کو پلوامہ سے شروعات کی جا رہی ہے. جی اگلی سرخی اردو روزنامے سے. صوبائی کمشنر کی زیر صدارت ضلع انتظامیہ کے اعلیٰ افسروں کی میٹنگ. مناسب قیمتوں پر قربانی کے جانوروں کی دستیابی کو یقینی بنانے کی ہدایت. جی اردو اخبار کی سرخی سنیے گا. جموں کشمیر میں انتخابی نشانات کی الاٹمنٹ. رجسٹرڈ غیر تسلیم شدہ جماعتوں سے درخواستیں طلب. اسمبلی انتخابات کا عمل حکومتی تشکیل کے بعد شروع ہوگا. چیف الیکشن کمشنر. جی میرے پاس ہے آخری انگریزی روزنامہ. اس پہ یہ خبر شائع ہوئی ہے. RBI proposes setting up of digital payments intelligence platform to curb frauds. جی انگریزی اخبار کی سرخی. ناظرین NIA seek more time to file response to engineer رشید's bail plea. یہ تھی اخبارات کی سرخیاں. ہم بات کر رہے ہیں ڈاکٹر سید سجاد نذیر صاحب سے. آپ HOD ہیں یورولوجی اینڈ رینل ٹرانسپلانٹ کے گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر میں. ڈاکٹر صاحب جب ہم اس مخصوص شعبے کی بات کرتے ہیں، یورولوجی کی بات کرتے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ طبی سائنس نے کافی ترقی کی. جب ہم یورولوجی کے شعبے کی بات کرتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں آپ کس حد تک یہ شعبہ آگے بڑھ گیا ہے اور علاج معالجے میں کتنی بہتری آئی ہے؟ میں بتاؤں گا آپ کو. جب میں نے جوائن یہاں کیا جی تو ہمارا کیونکہ ہاسپٹل تیار نہیں تھا، کیونکہ ہمارا جو اپائنٹمنٹ ہوئی تھی میڈیکل کالج سے ہمارا جو ہاسپٹل دیا تھا سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، تو یہ ان دنوں تیار نہیں تھا. تو وی ہیو ٹو گو ود دا جنرل سرجری کے ڈپارٹمنٹ میں ہی کام کرنا پڑتا تھا. تو اب وہاں اپنا ان کا کام بھی ہوتا تھا، تو ہمیں تھوڑا تھوڑا کام ملتا تھا، زیادہ نہیں ملتا. تو وی آر ناٹ ہیلپنگ دا پیپل. زیادہ زیادہ ہم TRP کرتے تھے یا تھوڑا سا چھوٹا چھوٹا کیس کرتے تھے. لیکن ایک چیز تھا جو کہ اس میں بھی ایک
پیشن ہونا چاہنا تھا. تو بلڈر کینسر پہ میرا زیادہ پیشن ہے. تو وہاں کینسر بلڈر کینسر کا ہے, اس کا سارا بلڈر نکالنا, پروسٹیٹ نکالنا, پھر نیا بنانا. تو وہ ایک ہی آپریشن وہاں ہم کرتے تھے بیچ میں. اچھا. تو دین وی شفٹڈ ٹو اسپیشلٹی ہاسپٹل جو ہمارا ڈپارٹمنٹ تھا. اچھا. تو کچھ نہیں, وہاں کچھ 18 بیڈ تھے خالی, وہ کچھ بھی نہیں تھا. ہمارے میرے خالی ایک کلیگ جو ڈاکٹر تنویر اقبال ہے, وہ میرے اس وقت اسسٹنٹ پروفیسر ہے. ہم 2 ہی آدمی تھے. تو ابھی بھی فیکلٹی ایز اے فیکلٹی وی آر اونلی 2. اچھا. 2013 سے ابھی کچھ آیا نہیں, وہاں کوئی اپائنٹمنٹ ہی نہیں ہوئی. تو لیکن اس کے بعد بھی ہمیں اکیڈمک ارینجمنٹ پہ فیکلٹی آئی. اچھا. 2-4 آئی, ڈائریکٹر ہیلتھ سے بھی 2-4 آئے. تو اس وقت فیکلٹی ہمارے پاس ایز اے یورولوجسٹ بہت ہے. اچھا ہے. جی. تو آہستہ آہستہ ہم نے ڈپارٹمنٹ بنایا. پہلے 1 سے کیا, 2 سے کیا, پہلے ایک ہفتے میں 1 ہی ٹیبل کرتے تھے, پھر 2 کیے, پھر 3 کیے. ماشاءاللہ اب ہم پورا ہفتہ کرتے ہیں. وہ بھی 2 ٹیبل کرتے ہیں. یعنی کہ پہلے ہم اگر ہمارا ڈیٹ جو آتا تھا, کبھی بھی ایسا بھی لگتا تھا جب اوپڑی پیشنٹ آتا تھا, سوچنا ڈیٹس کی سوچا ڈائی ویری ہم ڈائی ویری, ہم کو بھی ہوتا تھا یہ ڈھائی ویرین کا کرس کیا ہم کو جگہ نہیں. اب جو ہمارا ڈیٹ ہے اٹس اونلی اباؤٹ 2 ویکس 3 ویکس میکسیمم. دوسری بات بھی ہمیں ایڈوانٹیج, یعنی یہاں ہم سارا کچھ کرتے ہیں ایکسپٹ روبوٹک. اچھا. ادروائز لیپروسکوپی بھی کرتے ہیں, 3D لیپروسکوپی کبھی کرتے ہیں, یعنی کڈنی ٹیومرس ہوتے ہیں, پروسٹیٹ ٹیومرس ہے, بلیڈر ٹیومرس ہے, کوئی بھی چیز جو بھی ہو. کڈنی جو اسٹون ہوتی ہے, اسٹون ڈیزیز زیادہ آج کل یہاں پر ہے. تو اس کا جو منیملی انویزیو مینس ہوتا ہے صبح جوان چاک جوان اور تمبوٹ چاک کڑا سے اب تو وہ از این ایبسولوٹ نا. اچھا. اب ہم کڈنی میں چھوٹا سا سوراخ کرتے ہیں تو وہاں سے نکالتے, اس کو PCNL بولتے ہیں, وہاں سے نکالتے ہیں. اور آج نئی ٹیکنیک جو آئی ہے جو ہم نے یہاں کر دی ہے, RIRS ریٹروگریڈ انٹرارینل سرجری. اس میں کیا ہوتا ہے, چھوٹا سا ایک فلیکسیبل سسٹوسکوپ ہوتا ہے جیسا, وہ ہم نیچے سے اپنے جو انسان کی جو یورتھرا ہے بلیڈر میں, پھر یورتھرا میں جا کے کڈنی میں جاتے ہیں. اچھا. تو وہاں وہ دیکھتے ہیں, تو پھر اس کو وہاں سے کرتے ہیں, لیزر سے ڈسٹ کرتے ہیں اسٹون. تو وہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے, اینڈ وی آر ڈوئنگ فار لاسٹ 5 ایئرس. بہت خوشی ہوئی کہ جو سہولیات کشمیر سے باہر جن سہولیات کو حاصل کرنے کے لیے یا فائدہ اٹھانے کے لیے پیشنٹس جاتے تھے, اب وہ ساری سہولیات ہمارے ہاں ہمارے اسپتالوں میں موجود ہیں, اور آپ جیسی ڈاکٹرز کی نگرانی میں وہ ساری چیزیں ممکن ہو پا رہی ہیں. ایک اہم سوال جو آج سویرے سے میرے ذہن میں ہے اور سوچ رہا تھا کہ آپ سے ضرور پوچھوں گا کہ کٲشِر پٲٹھی کرو اس میں حوالہ کت کہ واریاہن بچن چھُ آسان بیڈ ویٹنگ ہُنٛد معاملہٕ. تِم اگر گژھن 8 وٕہٕرۍ تہِ گژھن 9 وٕہٕرۍ تہِ گژھن, تِم چھِ سوٗسوٗ کران. تمہِ ساتہٕ چھِ پیرنٹس بڑٕ پریشان گژھان, چوٗنٛکہِ کٔشیٖرِ منٛز چھُ سرد موسم تہِ آسان ونٛدٕ کالس دوران پتہٕ بچہِ سوٗسوٗ کرُن. اَسہِ ؤنۍتو زِ یہِ ما چھِ میٹر آف کنسرن, اتھ ما چھِ کینٛہہ انویسٹِگیشن کرنٕچ ضروٗرت, یہِ کیٛاہ چھُ بیسِکلی معاملہٕ کیٛاہ گژھان چھُ ییٚمہِ ساتہٕ بچہِ چھُ زٮ۪وان چھُ, أمِس چھُ اللہ تعالیٰ ہن تھوٚومُت دٮ۪ماغ چھُنہٕ بوٚڑمُت آسان کینٛہہ, سُہ چھُنہٕ ہٮ۪کان کنٹرول کٔرِتھ کینٛہہ. أسۍ چھِ سونچان أسۍ چھِ ہٮ۪کان کٔرِتھ کنٹرول, پیشاب کٔرِتھ یہِ أسۍ ہٮ۪کو وٕچھِتھ اگر یہِ جاے چھا ٹھیٖک أسۍ ہٮ۪کو کنٹرول کٔرِتھ. لیکن بچس منٛز چھُنہٕ تَمہِ سۭتۍ آسان ڈیولپ گوٚمُت دٮ۪ماغ زیادٕ کینٛہہ. So it takes time up to 1.5 year to 2 years. سٹارٹس کیا گژھان چھُ, اَتہِ بلیڈر فُل گژھان چھُ, اَتھ چھُ آٹومیٹکلی فلے گژھان, اَتھ چھُ تِم اِمپلس گژھان, سٹرچ گژھان چھِ, اَتھ چھِ سگنل واتان برینس پٮ۪ٹھ, یہِ ہسا گوٚو یَلہٕ, یہِ چھُ ژھٕنان کٔرِتھ پیشاب. سو اٹ ڈزنٹ مین کہ أمۍ چھُنہٕ وٕچھان جاے چھا ٹھیٖک, أمِس سونٛچُن بچس کہ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ, چھا ٹھیٖک چھا نہ چھا, کۄس جایہِ چھِ. أمۍ چھِ یِوان 2 ؤری تہٕ 2 ؤری پتہٕ کنٹرول اَتھ. یہِ چھُ ونان مےٚ آو بہٕ کرٕ ہا کتھ وتھ کٔرِتھ. سو اپ ٹو 2 ؤرین تام اگر کانٛہہ بیڈ ویٹنگ گژھِ سُہ چھُنہٕ پرابلم کانٛہہ. 2 ؤری پتہٕ اگر کٲنٛسہِ گژھِ 2 لٹہِ 3 لٹہِ, سُہ چھُ وٕچھُن اَسہِ کیٛاہ ایسپیشلی اپ ٹو 5 years. اگر 5 سال کے بعد بھی آپ کو کوئی بچے شُرٮ۪ن گژھان چھُ بیڈ ویٹنگ گژھان, یہِ چھِ کانٛہہ سُہ چھُ ہاوُن کٲنٛسہِ. اَتھ چھُنہٕ آسان کہِ کُنہِ ساتہٕ چھِ آسان ٹویلیٹ ٹریننگ, ییٚمہِ ساتہٕ یہِ بچپنٕچ ٹریننگ چھِ آسان, أمِس چھُ کنٹرٛشن گژھان, سۄے چھِ گژھان, یہِ چھُ گژھان تہٕ أمِس چھُنہٕ زیادٕ کنٹرول کینٛہہ, أمِس چھُ ونُن بہٕ ژےٚ باسی ژےٚ چھُ یِتھ کٔنۍ کرُن, تھوڑا سا چھُ رُکاو ژےٚ گژھِ ہیٚچھُن. میرے خیال سے اولڈ ایج میں بھی یہ ہو جاتا ہے. اولڈ ایج میں تھوڑا ڈفرنٹ ہے, یہ تھوڑا سا یہ چھُ بچن آسان ٹریننگ چھُ گۄڈٕ پٮ۪ٹھٕے آسان. اتھ منٛز چھُنہٕ بچس آسان کرُن زیادٕ کینٛہہ, تمہِ سۭتۍ کیٛاہ گژھان چھُ کٲم کہِ آز کل وٕچھِو تُہۍ بیٛاکھ اکھ وَنو بہٕ اتھ منٛز گژھان چھُ خاص کر بٔچِیَن منٛز, واش روٗم چھُنہٕ آسان ٹھیٖک کینٛہہ گژھان, یِم چھِ یُتھُے گژھان یِم چھِ رُکاوان پیشاب. یہِ چھِ اکھ مُصیبت پرابلم, یہِ چھِ رُکاوان اگر پیشاب آو رُکاوو واریاہس کالس تھٲوِتھ یا گٔنٛدِتھ, یہِ چھِ أسۍ کران فِزِکل آبسٹرکشن کران, فنگشنل آبسٹرکشن بناوان چھِ أسۍ, سۄ چھِ پتہٕ ان فیوچر گژھان واریاہ پرابلم. تہٕ یِمن بچن پہلے بیڈ ویٹنگ گژھِ پتہٕ
ات مجھ وچھن اگر نہ آسہِ ڈاکٹر نِش گژھُن أمِس کُس چھِ آسان پِشابس کیپسٹی چھِ آسان بچن منٛز چھِ کم آسان کٲنٛسہِ یوٗجولی چھِ کران أسۍ بچن کیپسٹی وٕچھان چھِ ایج +2 اگر کٲنٛسہِ 2 ؤری آسہِ +2 گٔے 4 30 دِوان گژھِ 120 گوٚژھ آسان کیپسٹی أمِس یِتھے کٔنۍ ہر کُنہِ ایج وٕچھان چھِ کوتاہ چھِ أمِس گژھان نارمل کیپسٹی آسان الٹراساوُنڈس منٛز ننان چھِ أمِس چھا کم اگرے کم آسہِ تمہِ ساتہٕ آسہِ کِہیٖنۍ گٔژھِتھ سُہ ہیٚکہِ نہٕ تتھ منٛز رُکِتھ سُہ گٔے پِشاب کیازِ پِشاب آسہِ سُہ کتہِ وتھِ وٕنکیٚس صحیح پتہٕ دِوان بچس ٹریننگ گژھِ ٹویلٹ ٹریننگ اگرے گژھِ وتھ گنٹہٕ پتہٕ وتھ گژھِ امہِ سۭتۍ گژھان چھِ رِگولیشن گژھان چھِ برینس گژھان چھِ رِگولیٹ گژھان وٕچھان گژھان اکہِ حساب ٹیوٗنِنگ گژھان بیٚیہِ چھِ اگرے کٲنٛسہِ گژھان پتہٕ چھِ تِمن دوا تہِ دِوان کیٛازِ تھوڑا سا کینٛہس کالس دِوان بچس تِم چھِ گژھان ٹھیٖک اوکے سر آپ نے ابھی لیزر ٹیکنیک کے حوالے سے بھی ذکر چھیڑا جس کے لیے آپ کو احمد آباد میں ایوارڈ سے بھی نوازا گیا پہلے تو اس کے لیے کانگریچولیشنز اور ساتھ ہی ساتھ آپ بات کر رہے تھے کڈنی اسٹون کے حوالے سے جاننا چاہیں گے ایک لیمینس کے لیے کہ کڈنی اسٹونز جو ہے وہ کیسے بن جاتے ہیں اور اس کو کیسے ہم ٹھیک کر سکتے ہیں اس کے کیا کیا سمٹمز ہیں کیسے پتہ چل سکتا ہے کہ انسان کو کہ اس کے اندر کڈنی اسٹونز ہیں اس میں چھُنہٕ ضروٗری کہِ گژھِ کٲنٛسہِ چھُنہٕ جینیٹکلی آسان اگر کٲنٛسہِ سٹون بنان آسان تتھ ایڈیوپیتھک یتھ ونان یتھ چھُنہٕ کاز کٕہٕنۍ تہِ تتھ منٛز گژھِ کٲم سُہ آسہِ کٲم کران یا تریش آسہِ کم چٮ۪وان تاپس آسہِ زیادٕ بیٚہوان یِم آسہِ پروٹیٖن ڈایٹس آسہِ ہاے آسان یتھ منٛز أسۍ زیادٕ چھِ کٔشیٖرِ منٛز کھٮ۪وان چھِ ماز واز کھٮ۪وان چھِ یہِ گژھِ زیادٕ گژھان تتھ منٛز چھُ آسان یا چاکلیٹ چھِ آسان تتھ منٛز چھِ یوٗجولی آکزیڈٕس آسان تِم چھِ ہٮ۪کان زیادٕ گٔژھِتھ یا تریش کٔرمٕژ کینٛہہ چٮ۪نہٕ یا کٲنٛسہِ آسہِ تھوڑا سا پرابلم آسہِ کہِ کڈنی منٛزٕے آسہِ کینٛہہ تھوٚپ ووٚپ آسہِ کُنہِ جایہِ آسہِ تمہِ سۭتۍ ہیٚکہِ سٹون بٔنِتھ یا انفیکشن گژھِ تمہِ سۭتۍ ہیٚکہِ گٔژھِتھ وۄنۍ چھُ وٕچھُن چھِ کیازِ گژھان ییٚمہِ ساتہٕ آسہِ آز کل چھُ کیازِ اوٚتام وٕچھان یِوان کڈنی سٹون آسان بٔرۍ پٲٹھۍ یعنی کہِ سُہ اوس کڈنی سۭتۍ آسان بٔرِتھ سٹونہٕ سۭتۍ کیازِ وَنُن ما اوس آسان ایویلیبٕلٕے کانٛہہ آز چھُ گاش کیٚنٛہہ تہِ گژھِ تھوڑا سا تہِ باسہِ کینٛہہ ییٚتہِ کُنہِ جایہِ ہاٹس گژھِ کینٛہہ ییٚتٮ۪ن گژھِ الٹراساوُنڈ کر الٹراساوُنڈ چھُ وتہِ پٮ۪ٹھ اَسہِ آز کل چھِ ہٮ۪کان پِک اپ ایٖزیلی کٔرِتھ کیازِ اَسہِ اوٚتانۍ ٲسۍ آسان کہِ پایی ٲس آسان سٹون سا کڈنی تہِ ٲس ختم آسان ڈائگنوسس فیسلٹی گٔے بہتر تمہِ سۭتۍ گٔے خاص کر الٹراساوُنڈن کوٚر ریولوشنائز ہر کانٛہہ چھُ گژھان آز بیٚیہِ چھِ کٲشُر چھُ اکھ چیٖز جو اس میں بتاؤں گا کشمیری از اے ویری گڈ ہیلتھ کانشیس آپ دیکھ لو یہاں جو لیب ویب یہ لوگ خود جاتے ہیں بس کرے انویسٹیگیشن کر پانے وہ کرا چیک اپ کے ہر کن جائے ڈاکٹرس کو کس کے لکھا ہی نہیں ہوتا ہے وہ جاتے بچا کیا پتہ وچھو کیا ویری گڈ ویری ہیلتھ کانشیس بہت ہے اس پہ وہ زیادہ اسٹریس بھی دیتے ہیں اور وہ پوچھتے بھی ہیں ہم سے آج کل کی ٹیکنالوجی کی ریلیشیت خاص کر زن آر آئی آر شام لاسٹ ٹائم میں اتھے کن آئی گاٹ اے فرسٹ پرائز بیکاز آئی انوینٹڈ اے ٹیکنیک بٲڈس آسان سٹون آسان کانٛہہ یوٗٹرس منٛز امپیکٹڈ آسان لگ بگ مور دین 1.5 سینٹیمیٹر تتھ اوس پیوان اَسہِ اوپن سرجری کران یا لیپروسکوپی کران یہِ گژھان أسۍ چھِ یِہے لیزر کران تتھ چھِ أسۍ کور تھرٛوٗ کران منٛزٕ أسۍ چھِ تتھ سٹونہِ لیزر سۭتۍ گوٚد کران تاکہِ انجری گژھِ نہٕ یوٗٹرس گژھٕنۍ کینٛہہ کیازِ اگرے لیزر چھُ یہِ چھُنہٕ سہل کتھ کینٛہہ اگر تھوڑا اورٕ یورٕ ڈولہِ اتٮ۪ن اتھ منٛز یہِ اگرے یوٗٹرس والس لوٚگ یہِ ہیٚکہِ ڈیمیج کٔرِتھ سٹرکچر بناوان تمہِ کھۄتہٕ تہِ سُہ ہوپ تِمن کِتھ کٔنۍ گژھان بِکاز وی ہیڈ مور دین 200 کیسز ناو تو اس میں ان پیشنٹوں میں تو ایڈوانٹیج یہ ہے کہ اگر آز آو پیشنٹ صُبحن گوٚو گرٕ نہ چھِ اتھ بلیٖڈنگ ہُنٛد خطرٕ نہ چھُ کانٛہہ چیٖز نہ چھِ کڈنی ہُنٛد ڈیمیج خطرٕ یِتھ کٔنۍ باقٕے پی سی ایلس منٛز چھِ تھوڑا سا بلیٖڈنگ گژھان یتھ منٛز چھُنہٕ کینٛہہ دوٚیِم چیٖز چھُ ایسپیشلی زن اَسہِ طبقہٕ چھُ لیبر طبقہٕ یا گامُک چھُ تِمن چھُ گژھان فارمن گژھُن یِم چھِ ہٮ۪کان یِتھُے سٹون آسٮ۪کھ یہِ کٔر اَسہِ دوٚیمہِ دۄہ ہٮ۪کان یِم پنٕنۍ کٲم واپس وِداوُٹ سٹاپ باقین چھِ تہِ وَنان ہے یہِ کٔرۍزیو نہٕ تانۍ کینٛہہ گوٚب چیٖز تُلزیو نہٕ کینٛہہ یہِ کٔرۍزیو نہٕ کینٛہہ تِکیازِ بلیٖڈنگ گژھِ باقٕے چیٖز گژھِو ایگزیکٹلی سورُے کینٛہہ بیٚیہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ وۄتھان تہٕ گوٚژھ اَمہِ بیٚیہِ چھُ بیٛاکھ ایڈوانٹیج یہ فری دس ٹیکنالوجی از فری انڈر آیوشمان بھارت. ونڈرفل ونڈرفل. یہ بہت اہم جانکاریاں ہیں جس سے ہمارے دیکھنے والوں میں سے کئی دوستوں کا کافی فائدہ پہنچے گا اور ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جب معالجین بے حد لگن کے ساتھ ایک ڈیڈیکیشن اور کمٹمنٹ کے ساتھ اپنا کام نبھاتے ہیں جس سے عام مریضوں کو کافی فائدہ پہنچتا ہے. حکومت کے اس حوالے سے ہم بڑے مشکور ہیں کہ اس قسم کی سہولیات رکھی ہیں عام لوگوں کے لیے, عام پیشنٹس کے لیے. ایک اور وقفے کے لیے رکنا ہوگا ہمیں ناظرین. ہم جانتے ہیں کہ آپ کہیں جائیں گے نہیں, اگر جانا بھی پڑے آپ کے پاس موبائل فون ہے, آپ دیکھتے رہیں گے گڈ مارننگ JNK. کشمیر ایک نام, ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں, جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ
दिल से बनाओ। वेलकम बैक, देख रहे हैं आप अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। सर, ये भी जानना चाहेंगे आपसे, आप स्टूडेंट्स की काउंसलिंग के लिए बहुत जल्दी यूरो कॉन्फ्रेंसेस वगैरह भी ऑर्गेनाइज करने जा रहे हैं, उसमें कितने लोग अटेंड कर रहे हैं, कितने पार्टिसिपेट कर रहे हैं, क्या देश के बाहर से भी लोग आ रहे हैं, और कितना फ़ायदेमंद ये साबित होगा आपके स्टूडेंट्स के लिए? हम क्या करते हैं, हम यूजुअली एक कॉन्फ्रेंस करते रहते हैं हर साल। लास्ट ईयर हमने एक वैली, उसको लिखा भी नाम है वैली यूरोकॉन। अब हम वैली यूरोकॉन 2 सितंबर में कर रहे हैं। ग्रेट। तो इसमें क्या है, लाइव ऑपरेटिव शो दिखाते हैं, हम बाहर से लाते हैं। कोई लास्ट टाइम हमने डॉक्टर खुर्शीद गुरु रोजवेल पार्क से लाया, यहाँ डॉक्टर गुलाम भी हमारे यूके में है। अच्छा। एंड डॉक्टर फरहान खान है, वो यूके में है, वो दे आर सन ऑफ द सॉइल, वो यहाँ से है। जी। यहाँ से वहाँ गए और इतना बड़ा नाम वहाँ कमा के रखा है। तो माशाल्लाह दे आर वेल नोन रिकॉग्नाइज। तो उनको या ये जो हमारी फैकल्टी यहाँ नेशनल फैकल्टी कंट्री की है वो लाए हमने। तो उन्होंने प्रोसीजर्स यहाँ दिखाए, उसके साथ हमने भी कुछ प्रोसीजर खुद किए। तो इससे क्या होता है, जो यहाँ के लोग होते हैं, जो हमारे यूरोलॉजिस्ट, यंग यूरोलॉजिस्ट, पहले तो 2 या 3, आज तो माशाल्लाह 60-70 तो हो गए। विद इन अ पीरियड ऑफ टाइम 3-4 years विल क्रॉस मोर देन 100। और क्योंकि हमने प्रोग्राम भी यहाँ के इंस्टीट्यूट में भी MCA चल रहा है, और हमने भी फर्स्ट टाइम JMC में MCA स्टार्ट किया, डॉक्टर कोर्सेज किए। तो हर साल 2 कैंडिडेट्स आते रहते हैं। तो इसमें क्या होता है, ये दिखते हैं कि कैसे ये करेंगे, क्योंकि लाइव ऑपरेशन में एक एडवांटेज है, यू कैन सी कि क्या है, कोई कॉम्प्लिकेशन हो वो भी कैसे उसने ठीक की, कैसे किया। वरना क्या होता है, एडिटेड होता है वो वीडियो, जहाँ पहुंचे नहीं वो पूरा आपको खाने के जैसे सब मेहनत लग जाता। तो उससे वो हमारे जो लोग वो देखते हैं, फिर वहां से जो बाहर क्या देखते हैं कि इनकी भी फैसिलिटी यहाँ है। सही बात। उससे दूसरी बात होता है कि आपके इंस्टीट्यूशन की भी और आपकी स्टेट की हो जाती है, ये कर सकते हैं, ये प्रोसीजर यहाँ भी कर सकते हैं। सही है। तो जो भी लास्ट टाइम आए थे वहाँ से सारे जितने भी आए थे, चाहे अमेरिका से आए थे, चाहे इंग्लैंड से आए थे, चाहे हमारी फैकल्टी, दे वर वेरी हैव अ गुड प्रेस कि आपका इतना अच्छा थिएटर है, आपने इतनी फैसिलिटी दी है, इतनी हमारे पास नहीं है उधर। अच्छा। हाँ, तो इतना करके और लाइव पूरा करके दिखाया कहा नहीं जी, ये वो कश्मीरी नहीं जी जो लगता है वैसे मना के जो है खबर का पातखोर में, लेकिन हेल्थ के रिलेटेड में बताऊं, अल्हम्दुलिल्लाह हम काफी आगे बढ़े, बहुत ज्यादा आगे, माशाल्लाह। और इसके लिए मुबारकबादी के मुस्तहिक है आप जैसे मौलजीन भी, जो काफी डेडिकेशन कमिटमेंट के साथ इस काम को निभाते हैं। डॉक्टर साहब, यह सठी अहम सवाल तो यह पृछो जरूर जे अकिस इंसानस सुंद युस जन लॉकट पेशाब लॉकट पेशाब अलग अलग कलर, अम सत्या इंसान डायग्नोज कर सेल्फ एग्जामिन कर मे मा तकलीफ क्या रफली वनो अगर 5 मिनटन खर खून पक वजुल, अगर पेन दैट मीन्स sign of some problem. अच्छा। अगर वन तथ पेन तब मतलब वो इन्फेक्शन या स्टोन। अच्छा। अगर पेन बगैर दैट मीन्स इट हैज टू बी सीन व्हाई इट इज। ओके। क्या है वो कुछ क्या आजकल खेवान हार्ट के दवा क्या तम अच्छा साइड इफेक्ट्स एस्पिरिन खेवान तम खून तनाव खून तमिक दवा खेवान तम मज कुछ चास वास कर तम मगर अगर ज्यादा वुन क्या दलील। अच्छा। हाई कलर अगर त्रेश चटनी किन तो मिल हाई कलर, यानी सुबह कहवा कलर भी बस। अच्छा। अगर कह दवा खे तम अगर एंटी ट्यूबुलर दवा खेवान रिफर्बिसिंग खेवान तक बिल्कुल कहवा रंग या आजकल खेवान तम खंड गाजर खेवान या तम खेवान तम तथ बच तम से पिंक गसित। अच्छा। या जो रूट से खेत क्या सब्जी खेत तम चेंज गसित ग्रीन गसित या पिंक गसित कलर। सो वुन क्या यमो चीजों में अगर न कह चीज इंसान कंज्यूम कोर्मुत कि अपरेंटली बास मे कलर चेंज गसित अगर तम बावजूद कलर गो चेंज तेल डॉक्टर से कत कर। ज्यादातर से लेडीजन मज ते वुछान यूरिन इन्फेक्शन गसन तथ क्या वजूहत फीमेल यूजुअली पेशाब नल यूथ्रा वन फीमेल मन लकट यह ओपन करान अत एरिया मज बच बच पेशाब बोन पे यूटस वसान सोरी गसान तमिक गसान सिक्रेशन सह एक जाए यूटीआई ज्यादा पॉसिबल तमिक चांसेस अगर यूटस मज क्या वन लिक्वेरिया वन या आब गसान सह वसान अतन गसान तक यह अथ या बन कन बड़स पेशाब इन्फेक्शन तक खसान तम ऑर्गेनिजम्स तथी खसान। मेल्स में थोड़ा यूथ्रा बोड अलग सह तथ वाट क्या तम कि कम गसान। फीमेल में अमी यूजली पैटर्न ऑफ वॉइडिंग फीमेल क्या वारिस काल रुकान पेशाब आवा समझ नंबर 2 ब्या कॉमन गो कट वन शुड नॉट आई शुड नॉट से
in this program also, but کیا ہوتا ہے کہ پیشنٹ بھی ڈاکٹر کو مجبور کرتا ہے. کیا ہوتا ہے جب محض بلیڈنگ گژھان بلیڈنگ ہے کوئی ہے تو اس میں کیا کرنا بس گز تابس کر ہسٹیکٹمی. اب جو ہسٹیکٹمی کرتے ہیں جو یوٹرس نکالتے ہیں تو اس میں لانگ رن میں دیکھا گیا ہے کہ اس میں جو اپنے اسٹروجنز ہیں, اسٹروجن واریاہ امپارٹنٹ پروجسٹران اسٹروجن واریاہ یوتھرس تھاوان پلائکیٹ بناوان یہ تھوڑا سا ویٹ تھاوان امہ کن گژھان یوتھر وسان کاپٹ گژھان یہ ہیکان رکیت وہ یم سات اسٹروجن مکلیو ات یہ گژھان پائپ لائک rigid pipe like so it causes functional obstruction normal functioning ٲس گوٚو خۄشک تۄہہِ کیٛاہ کٔرِتھ ہیٚکہِ گوٚو خۄشک گوٚو یِتھٕے کٔنۍ یہِ گژھان چھِ نٲلۍ تہِ خۄشک یُتھُے خۄشک گٔے اَتٮ۪ن اَتھٕ اَمہِ پَتہٕ گژھان چھِ کٲم پِشاب چھِ نیران سُہ چھُنہٕ تیُتھ ڈِسٹنٛٹ گژھان کینٛہہ سُہ چھُ کران پرٛابلم تَتھ منٛز چھِ گژھان کٲم تَتھ منٛز ہیٚکہِ گٔژھِتھ اوٚڑ پِشاب کٔرِتھ پِشاب روزِ اندر روزِ یُتھُے اندر پِشاب روزِ تَتھ چھِ اِنفیکشن چانسز زیادٕ گژھان ڈایبِٹیٖز چھُ سُہ چھُ تَتھ منٛز ییٚمہِ ساتہٕ تھوڑا سا اورٕ گژھِ تَتھ منٛز بیٚیہِ بیکٹیریا از اے گُڈ شُگر از اے گُڈ فار میٖڈیم فار بیکٹیریا بیکٹیریا چھُ یوٗجولی آسان اَتھ منٛز اَسہِ نِش دیٹ از اے نارمل تھِنٛگ یِتھ کٔنۍ وَنہٕ بہٕ یِتھ کٔنۍ فار ایگزامپل فارِن تۄہہِ چھُو کانٛہہ لا اینڈ آرڈر تھاوُن پُلیٖس وول چھُ آسٲنی اَتٮ۪ن ییٚمہِ ساتہٕ کینٛہہ پرٛابلِم گژھِ دین دے وِل اِنکریٖز اِن نمبر نفری تاکہِ یہِ گوٚژھ نہٕ روزُن یِتھَے کٔنۍ چھُ پِشابَس منٛز تہِ اَتھ چھُ آسان آرگنِزم آسان چھُ مگر واریاہ کم یِمن دادس منٛز ییٚلہِ یہِ 10⁵ گژھِ زیادٕ گژھِ اِٹ کازز اِنفیکشن. بیاکھ اکھ بُنیٲدی سوال چھُ تہٕ یہِ سوال پرٛژھُن تہِ چھُ سٮ۪ٹھاہ ضروٗری سُہ گوٚو یہِ زِ گرم موسمس منٛز خاص کر یا کُنہِ تہِ موسمس مگر گرم موسمس منٛز زیادَے پہنس اتھ کُن توجہ دِنٕچ ضروٗرت شاید تُہۍ ہیٚکِو بہتر ؤنِتھ زِ تریش کۭژاہ چٮ۪مو أسۍ تہٕ کم تریش چٮ۪نہٕ سۭتۍ کم کم مُشکلات ہٮ۪کن سٲنِس صحتس ویتراوٕنۍ. چھُ دۄنوَے سایڈ ڈبل ایجڈ سوارڈ. اگر تُہۍ زیادٕ تریش چیٚیِو تُہۍ دِیِو کڈنیٖیَس کران زیادٕ کٲم مور ڈیمیج لیکن اگر گرمی ہے کتنا کوانٹٹی مطلب کتنے گلاسز پینے دیکھیے گلاس میں بتاؤں یہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. اگر گرمی ہے اگر آپ کو سویٹنگ ہے جتنا ہے آپ کو دیکھنا ہے سویٹ کتنا ہے تو نیچرلی یو ہیو ٹو ہیو 3-4 لیٹرس سو یو ہیو ٹو میک یور سیلف پن پان ہائیڈریٹ آسان وۄنۍ چھِ تۭر اتھ منٛز چھُنہٕ ضروٗرت کینٛہہ اتھ منٛز چھُ تۄہہِ کمٕے پہن چیوٚن کیازِ تیوٗت گژھِ نہٕ فلٹریٹ کینٛہہ مگر کانٛہہ چھُ گژھان ہٮ۪تھٕے یِوان 5-8 لیٹر چٮ۪وان سُہ کَرِ نہٕ پِشاب تہِ گٔے جب آپ پیتے وہ تو کرنا ہی کرنا ہے تو آپ کڈنی پہ زیادہ اثر دیتے سو دا بیسٹ تھنگ از 2 to 2.5 لیٹرس از اے میکزم 2.5 لیٹر پہ 2.5 لیٹر تام چھُ ڈِپینڈ کران اگر زیادٕ گرمی آسہِ تَمہِ ساتہٕ چھُ اِنکریٖز کرُن یہِ آسہِ تۭر آسہِ تٔمِس چھُ کم کرُن مگر 1-2 لیٹر چھُ مسٹ چیوٚن تَتھ منٛز چھُنہٕ وۄنۍ آبٕے یوت چھُ تَتھ منٛز چھِ تُہُنٛد چاے تہِ یِوان تَتھ منٛز لٔسۍ تہِ یِوان تریش تہِ یِوان چٮ۪نہٕ باقٕے چیٖز گژھن زیادٕ کھٮ۪نۍ کینٛہہ اَتھ منٛز چھُ وۄنۍ زن کھیوٚو کٲنٛسہِ لیمن جوٗس لیٚمبۍ تریش یَتھ وَنان سُہ چھُ ساروی بیسٹ اگر کھنٛڈ بغٲر چٮ۪ن اورینج جوٗس چھُ ساروی کھۄتہٕ بیسٹ آسان یِم 2 چیٖز سایٹریٹ نیچرل سو دے ہیو لیٹر سو دے ول ڈکریز دا چانس آف دس اسٹون فارمیشن ایز ویل ایز انفیکشن. سر اس کے علاوہ بہت سارے جو لوگ ہیں انہیں فیٹی لیور جو ہے اس کی پرابلم بھی ہو رہی ہے آج کل جس میں بلیڈنگ کا خطرہ زیادہ رہتا ہے اس کے بارے میں بتائیے گا کہ اس کا علاج کیسے ہوتا ہے. یہ جو ہم نے کیا نا بس یوزلی کو چینج پن جو میرا کہنا ہے آئی ایم ناٹ ریسرچ اس میں لیکن جو میں نے دیکھا ہے جو ہم نے یہ تیل ویل کیا تھا جو ریفائنڈ جو ہم نے لاسٹ ٹائم بھی کچھ وہاں کچھ نکلا ان سے بھی سارے کھۄتہٕ آسان أسۍ کھٮ۪مو نہٕ مارک کِہیٖنۍ کہِ پَنُن سُہ اَتھ منٛز مسٹٲرڈ آئل جو ہم اگر پہلے جاؤ گے ہسٹری دیکھو کشمیر کی مسٹرڈ آئل صاحب سارے اچھا کرتے تھے تو ہمارے پیرنٹس بھی میرے دادا وہ بھی اچھے کبھی کچھ نہیں تھا بٹ جو ریفائنڈ آتے ہیں یہی پتہ نہیں ہوتا ہے اس میں کیا کیا کیمیکلس ڈالتے ہیں کیا کرتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے دیکھا میں نے یہ ہے کہ یوزلی اٹ از مائی ایکسپیرینس آئی ڈونٹ نو بٹ گیسٹرونٹرالسٹ بولے گا آپ کو کہ میں اپنے حساب سے بولتا ہوں جو میں نے دیکھا جو تجربہ میرا اپنا ہے کہ اس میں کیوں ہوتا ہے فیٹی لیورس کیوں دکھ رہے ہیں کیونکہ ہم وہی تیل زیادہ یوز کرتے ہیں فار دا لاسٹ 5-7 ایئرس ہم نے اپنے گھر میں چینج کیا ہے تو وہ ہے میں نے بھی دیکھا خود کہ تھوڑا سا کم ہو گیا. اچھا یہ جو فاسٹ فوڈ لیتے ہیں اس سے بھی ہوتا ہے جو ہم نے فار ایگزامپل اپنی ایکسرسائز نہیں کی اس سے بھی ہوتا ہے. پہلے تو نہیں تھا نا کہ فیٹی لیور یہ تو ابھی آ گیا. جی اب جو تقریباً ہر دوسرے شخص میں فیٹی لیور کا مسئلہ پایا ہے. اب تو یہ ایسی کچھ اور بولتے ہیں نا اس کو اوور شوٹ کیا اچھا ہے جیسے ہم جب ہم لاسٹ 3 ڈیکیڈس پہلے جب الٹرا ساؤنڈ آیا تھا وہ دکھاتے ہیں ملٹیپل بائلیٹرل رینل اسٹونس. اگر بائلیٹرل رینل اسٹونس دکھائیں گے آپ کو دیٹ مینس دس از این پرابلم از اے میٹابولک پرابلم. آپ کو سب کچھ دیکھنا ہے کیوں بن گئی کہ 2 چیٹی میں اگر بن گیا تو آپ کو اچھا وچھنے کیازِ بنیو اچھا دیٹ مینس ہول پاپولیشن آف کشمیر از
हैविंग द स्टोन्स, वो नहीं होता. कभी क्या होता है अल्ट्रासाउंड में लग लग केस और विदाउट शैडोज क्या हाइपोइकोजेनिक शैडो आसान क्या अल्ट्रासाउंड देते हैं हाँ जी ये शायद स्टोन ही होगी, मगर नहीं होती है. तो बेस्ट थिंग टू सी द स्टोन इज इन सिटी स्कैन. सिटी पे ही अगर स्टोन आपको नजर आए तो स्टोन है, अगर नहीं है तो नहीं है. अच्छा, क्योंकि इसमें इसी फैटी लिवर भी है. आप जो देखिए इट्स बीन ग्रेड 1 ग्रेड 2, अब कहीं में ज्यादा होता है. अब जो ज्यादा होता है उसमें लिवर कम काम करता है तो उसमें ब्लीडिंग चांसेस ज्यादा होती है. ये जो प्रोटीन की भी ज्यादा कम होते हैं तो उसमें वो सारी चीजें होती हैं. देन यू हैव टू गो फॉर लिवर ट्रांसप्लांट. तो अल्लाह रहम देखिए उतनी नहीं है, लेकिन अगर इफ यू चेंज द हैबिट्स पे और ये करके वापस आ सकता है, इसमें कोई जी. एज अ डॉक्टर यथो तह नश आखिरस पे मशवर सह गो ये सारी जाना सैनिस खेनस चेनस मज तब्दीली आमज, वथनस बेहनस मज तब्दीली आमज, आराम तलब गमत, मगर एक्टिव लाइफ स्टाइल अडॉप्ट करुन, कम अज कम ओड गंट सुबह से शाम पन्ने खतर कड़न, वॉक करुन, ब्रिस्क वॉक करुन, एक्सरसाइज करुन, ये कुछ जरूरी है. जरूरी तो है बट इट्स डिफिकल्ट. अलबत्ता अगर बेसिक वॉक मॉर्निंग वॉक अगर गरस मज पक और पक थोड़ा सा रोज एक्टिव रोज कहन कर थोड़ा सा हेरंग वेरंग खाए सह चीज, मगर इस पर्टिकुलर वन सुबह वतन इज वेरी डिफिकल्ट. मैं तो नहीं कर सकता, नहीं फॉलो कर पाते, फॉलो करा कि नहीं बोल सकते, थकते रहते हैं. लेकिन हम तो ऊपर वैसे ऊपर नीचे करते, लेकिन कैन नॉट डू दिस जब तक आपका ये टाइम नहीं आएगा. हाँ. इसी में रिटायरमेंट पाते जब पहले ये कहाँ मिलेगा, टाइम निकालना पड़ता है, बहुत मुश्किल है. अब क्या है, अब नहीं हेल्थ कॉन्शियस बहुत हो गया. अब शाम को भी जाते हैं, जिम जाते हैं, करना है. लेकिन एक चीज मैं बताऊं, जिम जाते हैं दे शुड नेवर टेक द सप्लीमेंट्स फ्रॉम देयर. अच्छा, क्योंकि उसमें स्टेरॉइड्स है. ओके, वो आपके जब भी स्टेरॉइड आप दोगे वो सेहत के लिए खराब ही है. सही बात है. कुछ बात तक ठीक रहेगा लेकिन फिर वापस आएगा तो उसमें प्रॉब्लम है, बिकॉज यू आर चेंजिंग नॉर्मल कल्चर ऑफ द बॉडी. नॉर्मल तो उसमें अपना ले लो, अपना ही घर से ले लो, केले ले लो, वहां पर जूस ले लो, जितने प्रोटीन होते हैं वो वहां से नेचुरल हिसाब से ले लो. डोंट टेक दैट प्रोटीन. तो उससे भी होता है. सेकंड जो किडनी खराब हो जाती है आजकल, ओवर द काउंटर हमें पेन किलर है. अच्छा कैसे दाग गया सोचिए गसान वन दिवान फोला एंड आई हैव सीन सिंगल टैबलेट ऑफ वोबरॉन डाइक्लोफेनेक हैज काज्ड द किडनी शटडाउन. और ये एक तो किडनी शटडाउन, दूसरा मैसिव जीआई ब्लीड्स. तब से मैं जब से इंटर्नशिप में था आई हैव नेवर प्रिस्क्राइब्ड डाइक्लोफेनेक टू ए पेशेंट. मैं टमाटो बाकी देता हूँ कि डरता हूँ उससे कि ये तो नहीं होगा उसका. अल्लाह रहम करे. तो ये यहाँ तो इजी है एंड दैट इज व्हाई द पेशेंट्स आर गेटिंग रीनल फेलियर. ट्रू. बहुत बहुत शुक्रिया. बहुत अहम बातें हुई आपकी ज़ात के हवाले से, शख्सियत के हवाले से, और जिस शोबे के साथ, जिस ब्रांच के साथ आप मुंसलिक हैं. आपका बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब. हम उम्मीद रखेंगे कि जो आपका काम है वो इसी तरह लोगों की खिदमत में महव रहेंगे आप, और आपका काम इसी तरह लोग अप्रिशिएट करते रहेंगे. आपका बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ आवर के लिए. बहुत बहुत शुक्रिया. नाज़रीन आपका भी बहुत शुक्रिया. आप जुड़े रहे गुड मॉर्निंग जिन के प्रोग्राम के इस शुमारे में हमारे साथ. कल सुबह 8 बजे टीवी सेट ऑन करेंगे तो गुड मॉर्निंग जिन के प्रोग्राम का एक और शुमारा देख पाएंगे. एक और मेहमान के साथ हम हाजिर हो जाएंगे. बच्चों को ढेर सारा प्यार, बुजुर्गों और खवातीन का एहतराम और इकराम दियो. मैं तो हमारा इजाज़त भी तो खुदा.